अजीज नाजरीन, किताब मुक़द्दस की तालीमात पर मबनी प्रोग्राम भरपूर ज़िंदगी में सिडनी ऑस्ट्रेलिया से आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज का हमारा मजमून है द रैप्चर ऑफ द चर्च, चर्च का आसमान पर उठाया जाना। खुदा की टाइम लाइन के मुताबिक हम इस वक्त चर्च दौर में से गुजर रहे हैं। खुदा यीशु के आसमान पर जाने के बाद चर्च दौर का आगाज हुआ। उस वक्त से दुनिया चर्च दौर में से गुजर रही है, लेकिन बहुत जल्द चर्च दौर खत्म हो जाएगा, क्योंकि चर्च आसमान पर उठाया जाएगा और जमीन पर बड़ी बड़ी आफतों का दौर शुरू हो जाएगा। उन आफतों के दौर में खुदा अपना कहर जमीन पर उंडेल देगा और वो लोगों को तलवार और काल और वबा और जमीन के जंगली दरिंदों से हलाक करेगा। खुदावंद ने मुक़द्दसीन की उन आफतों से हिफाजत का वादा किया है और मुक़द्दसीन को ताकीद की है कि वो तैयार रहें। नरसिंगी की बड़ी आवाज के साथ खुदावंद उतर आएगा और अपने लोगों को अपने साथ आसमान पर ले जाएगा। लेकिन जो मुक़द्दसीन तैयार नहीं होंगे वो रह जाएंगे, वो नहीं जा सकेंगे और वो जमीन पर उन आफतों में से गुजरेंगे। उन आफतों के दौरान जमीन के सब रहने वाले हिवान और अज़दहा यानी शैतान की पूजा करेंगे, लेकिन मुक़द्दसीन हिवान और शैतान की पूजा करने से इनकार करेंगे और उनको तलवार से कत्ल किया जाएगा। मुक़द्दसों के सब्र और ईमान का यही मौका है। बड़ी आफतों का दौर 7 साल तक होगा और आफतों के दौर के बाद खुदावंद यीशु मसीह अपने तमाम फरिश्तों और मुक़द्दसीन के साथ जमीन पर उतर आएगा और अपनी 1000 साला बादशाही जमीन पर कायम करेगा। 1000 साला बादशाही के बाद आखिरी अदालत होगी। खुदावंद बदकारों को सजा देगा और मुक़द्दसीन को, ईमानदारों को अबदी जिंदगी और अबदी आराम देगा। अजीजों, आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है और ये वक्त के ऐन जरूरत है, क्योंकि दुनिया की हालात व वाक़यात ये जाहिर करते हैं कि दुनिया में एक बड़ा वाक़या वकूअ पज़ीर होने वाला है। उस वक्त इब्ने आदम यानी मसीह का निशान आसमान में दिखाई देगा और उस वक्त जमीन की सब कौमें छाती पीटेंगी और इब्ने आदम यानी मसीह को बड़े कुदरत और जलाल के साथ आसमान के बादलों के साथ आते देखेंगे और वो नरसिंगी की बड़ी आवाज के साथ अपने फरिश्तों को भेजेगा और वो उसके बरगज़ीदों को चारों तरफ से आसमान के इस किनारे से उस किनारे तक जमा करेंगे और वो आसमान पर उठा लिए जाएंगे। उस वक्त दुनिया में हर मुल्क के टीवी पर यही खबरें नशर हो रही होंगी। अब सवाल पैदा होता है कि खुदावंद की बरगज़ीदा कौन लोग हैं जो आसमान पर उठा लिए जाएंगे और वो कब उठा लिए जाएंगे। इन दोनों सवालों के जवाब जानने के लिए हम मसीह खुदावंद का फिलदिल्फिया के चर्च के नाम खत पढ़ते हैं जो उसने यूहन्ना की मार्फत लिखवाया था। ये मुकाशफा 3 बाब उसकी 7 आयत से लेकर 13 आयत तक पढ़ते हैं। और फिलदिल्फिया की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख, जो कद्दूस और बरहक है और दाऊद की कुंजी रखता है
اس کے کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کرتا اور بند کیے ہوئے کو کوئی کھولتا نہیں۔ وہ یہ فرماتا ہے، میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں، دیکھ میں نے تیرے سامنے ایک دروازہ کھول رکھا ہے، کوئی اسے بند نہیں کر سکتا، کہ تجھ میں تھوڑا سا زور ہے اور تو نے میرے کلام پر عمل کیا ہے اور میرے نام کا انکار نہیں کیا۔ دیکھ میں شیطان کے ان جماعت والوں کو تیرے قابو میں کر دوں گا جو اپنے آپ کو یہودی کہتے ہیں اور ہیں نہیں بلکہ جھوٹ بولتے ہیں۔ دیکھ میں ایسا کروں گا کہ وہ آ کر تیرے پاؤں میں سجدہ کریں گے اور جانیں گے کہ مجھے تجھ سے محبت ہے، چونکہ تو نے میرے صبر کے کلام پر عمل کیا ہے۔ اس لیے میں بھی آزمائش کے اس وقت تیری حفاظت کروں گا جو زمین کے رہنے والوں کے آزمانے کے لیے تمام دنیا پر آنے والا ہے۔ میں جلد آنے والا ہوں۔ جو کچھ تیرے پاس ہے اسے تھامے رہ، تاکہ کوئی تیرا تاج نہ چھین لے۔ جو غالب آئے میں اسے اپنے خدا کے مقدس میں ایک ستون بناؤں گا، وہ پھر کبھی باہر نہ نکلے گا، اور میں اپنے خدا کا نام اور اپنے خدا کے شہر یعنی اس نئی یروشلم کا نام جو میرے خدا کے پاس سے آسمان سے اترے گا، اور اپنا نیا نام اس پر لکھوں گا۔ جس کے کان ہوں وہ سنے کہ روح کلیسیوں سے کیا فرماتا ہے۔ اس خط میں خدا مسیح نے اپنا تعارف کے لیے 3 نام استعمال کیے ہیں، جو قدوس اور برحق ہے یعنی جو پاک و سچا ہے، اور داؤد کی کنجی رکھتا ہے۔ داؤد کی کنجی سے مراد ہے کہ داؤد بادشاہ کے محل کے دروازے کھولنے اور بند کرنے کا اختیار رکھتا ہے۔ خدا مسیح ابدی بادشاہ ہے، اس کی بادشاہی ہمیشہ قائم رہے گی، اور آسمان اس کا تخت اور اس کی سکونت گاہ ہے، اس کا محل ہے، اور آسمان کا کل اختیار اس کے پاس ہے۔ مطلب یہ ہے کہ خدا یسوع نے اپنے تعارف میں کہا ہے کہ وہ پاک اور سچا خدا ہے اور آسمان کا کل اختیار رکھتا ہے، اس کے کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کر سکتا اور بند کیے ہوئے کو کوئی کھول نہیں سکتا۔ وہ یہ فرماتا ہے کہ میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں، کہ تو نے میرے کلام پر عمل کیا ہے اور تجھ میں تھوڑا سا زور ہے، تو اپنی ہر ضرورت اور مشکل کے لیے خداوند پر بھروسہ رکھتا ہے، اور ہر مشکل اور مصیبت میں میرا انکار نہیں کیا بلکہ میرے کلام پر عمل کیا ہے۔ فلدلفیا شہر میں بہت سے یہودی رہتے تھے اور وہ مسیح یہودیوں کی بڑی مخالفت کرتے تھے۔ خداوند نے کہا کہ وہ اپنے آپ کو یہودی کہتے ہیں اور ہے نہیں، کیونکہ انہوں نے خداوند کے ساتھ اپنا عہد توڑا ہے، اور وہ میرے لوگوں کی مخالفت کرتے ہیں اور شیطان کی جماعت کے ساتھ مل گئے ہیں۔ دیکھ میں ان کو تیرے قابو میں کر دوں گا، اور وہ آ کر تیرے پاؤں میں سجدہ کریں گے اور جانیں گے کہ مجھے تجھ سے محبت ہے۔ آیت نمبر 10 بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ خداوند نے کہا، چونکہ تو نے میرے صبر کے کلام پر عمل کیا ہے، اس لیے میں بھی آزمائش کے اس وقت تیری حفاظت کروں گا جو زمین کے رہنے والوں کے آزمانے کے لیے تمام دنیا پر آنے والا ہے۔ فلدلفیا چرچ کے ایماندار خداوند کے برگزیدہ لوگ تھے۔ خداوند نے فلدلفیا چرچ کے ایمانداروں کو لکھا کہ تمام دنیا پر آفتیں آنے والی ہیں، اور چونکہ تو نے میرے صبر کے کلام پر عمل کیا ہے اور تو نے ہر مشکل اور مصیبت میں میرا انکار نہیں کیا بلکہ میری گواہی دی ہے، اس لیے میں بھی تیری ان آفتوں میں حفاظت کروں گا۔ آفتیں شروع ہونے سے پہلے میں تجھے آسمان پر اٹھا لوں گا، یعنی مقدسین ریپچر ہو جائیں گے۔ اس لیے
मुक़द्दसीन वो लोग हैं जो खुदावंद मसीह पर ईमान रखते हैं और खुदावंद का कलाम पढ़ते और सीखते हैं और उस पर अमल करते हैं और हर मुश्किल और मुसीबत में खुदावंद का इनकार नहीं करते बल्कि यीशु की गवाही देते हैं। वो मुक़द्दसीन बहुत से चर्चों में हम देख सकते हैं, लेकिन हर एक चर्च में उनकी तादाद मुख्तलिफ हो सकती है। मसलन किसी चर्च में 20, किसी में 30, किसी में 50 या किसी में 100। लेकिन दुनिया में बहुत से चर्च ऐसे भी हैं जिनमें एक भी ईमानदार नहीं है, क्योंकि खुदावंद हर शख्स के कामों को जानता है और वो उनके कामों के मुताबिक उनको अजर देगा। फिर खुदावंद ने कहा, मैं जल्द आने वाला हूं। 2000 साल गुजर गए जब खुदावंद ने यह कहा था कि मैं जल्द आने वाला हूं, लेकिन अभी तक खुदावंद नहीं आया। इसलिए बहुत से ईमानदार इस आयत पर कंफ्यूज हैं। लेकिन मत्ती 24 बाब में खुदावंद ने अपने आने के वक्त की कुछ अलामतें बताई हैं। लिखा है, उस वक्त बतेरे टोकर खाएंगे और एक दूसरे को पकड़वाएंगे और एक दूसरे से दावत रखेंगे और बहुत से झूठे नबी उठ खड़े होंगे और बतेरों को गुमराह करेंगे और बेदीनी के बढ़ जाने से बतेरों की मोहब्बत ठंडी पड़ जाएगी, मगर जो आखिर तक बर्दाश्त करेगा वो निजात पाएगा। इस वक्त चर्च में बेदीनी बहुत बढ़ चुकी है, गुमराही बहुत बढ़ चुकी है। बहुत से झूठे उस्ताद झूठी तालीम देकर ईमानदारों को गुमराह कर रहे हैं। वो चर्च में यीशु की खुशखबरी की मुनादी नहीं करते, वो गुनाह के खिलाफ मुनादी नहीं करते, वो चर्च में पाकीज़गी की मुनादी नहीं करते, वो माली खुशहाली यानी प्रॉस्पेरिटी की तालीम देते हैं, मौसमी तब्दीली की तालीम देते हैं और मोहब्बत के नाम से हम जिन्स परस्ती यानी सेम सेक्स मैरिजेस की तालीम देते हैं। चर्च में इससे पहले इस कदर बेदीनी ना थी। खुदावंद के आने की ये एक अलामत है। नंबर 2, और बादशाही की इस खुशखबरी की मुनादी तमाम दुनिया में होगी ताकि सब कौमों के लिए गवाही हो। सोशल मीडिया इससे पहले इस कदर कभी इतना एक्टिव ना था और सोशल मीडिया पर दिन रात हर जुबान में खुशखबरी सुनाई जाती है। अगर कोई सुनना चाहे तो वो सुन सकता है, लेकिन अगर कोई जाकर भी किसी को सुनाना चाहे और वो ना सुनना चाहे तो नहीं सुन सकता। लेकिन इस वक्त पूरी दुनिया में खुशखबरी की मुनादी हो चुकी है। खुदावंद ने कहा, मैं जल्द आने वाला हूं, जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रह ताकि कोई तेरा ताज ना छीन ले। खुदावंद ने कहा कि तुझ में थोड़ा सा जोर है और तू अपनी जरूरियात के लिए, अपनी मुश्किलात के लिए अपने खुदावंद पर भरोसा रखता है और मेरे सब्र के कलाम पर अमल करता है। तू मुक़द्दसीन से मोहब्बत रखता है और तू इन बातों पर कायम रहे ताकि तू मुक़द्दसीन के साथ आसमान पर उठाया जाए। लेकिन जो मुक़द्दसीन तैयार नहीं होंगे वो आसमान पर नहीं जा सकेंगे और उनका ताज कोई दूसरा ले लेगा। जो गालिब आए उनके साथ बड़े अजर का वादा किया गया है। खुदावंद ने उसे खुदा के मक़दस में कायम करने का वादा किया है। इस आयत में आसमान को खुदा का मक़दस कहा गया है और मक़दस में सबसे अहम काम जो होता है वो खुदावंद की परस्तिश करना होता है। आसमान पर सबसे अहम काम खुदावंद की परस्तिश करना होगा। मतलब है कि ईमानदार हमेशा के लिए आसमान में सुकूनत करेगा और खुदावंद उस पर अपना नाम और अपने खुदा का नाम और नए यरूशलेम का नाम लिखेगा। मतलब है कि वो खुदा का है, वो नए यरूशलेम का शहरी है और मसीह ने उसे अपने खून से खरीदा है। जिसके कान हों वो सुने
کہ روح کلیسیاں سے کیا فرماتا ہے۔ فیلڈلفیا چرچ ٹائم لائن کے مطابق 1750 سے ریپچر تک کے دور کی عکاسی کرتا ہے۔ سن 1750 میں دنیا میں چرچ میں ایک بڑی بیداری آئی، اور اس بیداری کے دوران ایماندار روحانی جوش سے بھرے ہوئے خوشخبری کی منادی کرنے لگے۔ وہ شہر شہر اور گاؤں گاؤں جاتے اور بازاروں اور گلیوں میں مسیح کی خوشخبری سناتے تھے، اور روح القدس کا مسا اس قدر زیادہ ہوتا تھا کہ بہت سے لوگ منہ کے بال زمین پر گر کر اپنے گناہوں سے توبہ کرتے اور خداوند یسوع مسیح پر ایمان لاتے تھے، اور وہ ایمانداروں میں شامل ہو جاتے۔ آہستہ آہستہ یہ بیداری پوری دنیا میں پھیل گئی، اور اس طرح ایوانجیلیکل چرچ کی بنیاد پڑی۔ اس وقت بھی ایوانجیلیکل چرچ پوری دنیا میں خداوند کی خدمت میں سرگرم ہے۔ یہ حقیقی چرچ ہے، یہ ٹرو چرچ ہے، اور یہ فیلڈلفیا چرچ کی نمائندگی کرتا ہے۔ یہ فیلڈلفیا چرچ ہے۔ ایوانجیلیکل چرچ یا فیلڈلفیا چرچ کے ایماندار روزانہ خداوند کا کلام پڑھتے ہیں اور دعا کرتے ہیں، باقاعدگی سے چرچ جاتے ہیں، مقدسین کے ساتھ رفاقت رکھتے ہیں، اور ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں۔ وہ سب آسمان پر اٹھائے جائیں گے، یعنی یہ وہ چرچ ہے جو ریپچر ہو جائے گا۔ خداوند نے اپنے خادم پالوس پر ریپچر کا بھید کھولا کہ یہ کیسے معرض وجود میں آئے گا۔ اس نے تھیسلونیکیوں کے پہلے خط میں 4 باب کی 13 سے 17 آیت میں یہ بیان کیا ہے، اے بھائیو، ہم نہیں چاہتے کہ جو سوتے ہیں ان کی بابت تم ناواقف رہو، تاکہ اوروں کی مانند جو نا امید ہیں غم نہ کرو، کیونکہ جب ہمیں یہ یقین ہے کہ یسوع مر گیا اور جی اٹھا، تو اسی طرح خدا ان کو بھی جو سو گئے ہیں یسوع کے وسیلہ سے اسی کے ساتھ لے آئے گا۔ چنانچہ ہم تم سے خداوند کے کلام کے مطابق کہتے ہیں کہ ہم جو زندہ ہیں اور خداوند کے آنے تک باقی رہیں گے، سوئے ہوئوں سے ہرگز آگے نہ بڑھیں گے، کیونکہ خداوند خود آسمان سے للکار اور مقرر فرشتہ کی آواز اور خدا کی نرسنگی کے ساتھ اتر آئے گا، اور پہلے تو وہ جو مسیح میں موئے جی اٹھیں گے، اور پھر ہم جو زندہ ہوں گے ان کے ساتھ بادلوں پر اٹھائے جائیں گے، تاکہ ہوا میں خداوند کا استقبال کریں، اور اس طرح ہمیشہ خداوند کے ساتھ رہیں گے۔ خداوند کا ایک مقرر فرشتہ نرسنگا پھونکے گا، اور نرسنگی کی زوردار آواز پوری دنیا میں سنائی دے گی، اور اس آواز کے ساتھ خداوند یسوع خود اتر آئے گا، اور پہلے تو وہ مردے جی اٹھیں گے جو اپنی زندگی میں مسیح پر ایمان لائے اور وفاداری کے ساتھ اس کے کلام پر عمل کرتے اور اس کی پیروی کرتے رہے، اور پھر جو وہ مقدسین جو زندہ ہیں ان کے ساتھ بادلوں پر اٹھائے جائیں گے، تاکہ ہوا میں خداوند کا استقبال کریں، اور پھر خداوند ان کو اپنے ساتھ آسمان پر لے جائے گا۔ اس طرح وہ ہمیشہ خداوند کے ساتھ رہیں گے۔ عزیز ناظرین، خداوند یسوع نے ایمانداروں کو اس وقت کے لیے تیار رہنے کا حکم دیا ہے۔ خداوند نے کہا ہے، پس جاگتے رہو، کیونکہ تم نہیں جانتے کہ تمہارا خداوند کس دن آئے گا۔ 10 کنواریوں کے تمثیل میں بھی ایمانداروں کو تیار رہنے کی تعلیم دی گئی ہے۔ خداوند نے کہا، پس جاگتے رہو، کیونکہ تم نہ اس دن کو جانتے ہو اور نہ اس گھڑی کو جب تمہارا خداوند آئے گا۔ دنیا میں بہت سے مقدسین اپنے خداوند کا ہوا میں استقبال کرنے کے لیے تیار ہیں، اور وہ روزانہ خداوند کا کلام پڑھتے اور دعا کرتے ہیں، اور باقاعدگی سے چرچ جاتے ہیں اور خداوند کے کلام پر عمل کرتے ہیں۔ عزیزو، کیا آپ تیار ہیں؟ اگر آپ ابھی تیار نہیں ہیں تو اپنے گناہوں سے توبہ کریں
اور یسوع مسیح پر ایمان لائیں اور خداوند کی پیروی کریں اور روزانہ خداوند کا کلام پڑھیں اور دعا کریں، باقاعدگی سے چل جائیں، ایمانداروں کے ساتھ رفاقت رکھیں اور خداوند کے کلام پر عمل کریں۔ خداوند جلد آئے گا اور اپنے ساتھ تمہیں آسمان پر لے جائے گا، اور اس طرح ہمیشہ تم خداوند کے ساتھ رہو گے۔ گاڈ بلیس یو۔